السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قرآن مجید میں موجودہ آیات کو علماء نے ان کے معنی اور مفہوم کے اعتبار سے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. پہلا حصہ ان آیات کا ہے جنہیں محکم آیات کہا جاتا ہے. محکم آیات وہ ہوتی ہیں کہ جن کا معنی اور مفہوم بالکل واضح ہو اور اس میں کسی اور احتمال کی گنجائش موجود نہ ہو، جیسے حلال اور حرام ہے. جس چیز کو قرآن نے حلال کہا وہ حلال ہے، اس کا کوئی اور معنی نہیں ہو سکتا. جس چیز کے حرام ہونے کا ذکر قرآن میں موجود ہے وہ حرام ہے، اس کا کوئی اور معنی نہیں ہو سکتا. اسی طرح فرائض ہیں، مثلا فرض نماز ہے، زکوٰۃ ہے یا دیگر فرائض. اسی طرح جو حدود ہیں، مختلف سزائیں اور حدیں قرآن کریم کی آیات کے اندر موجود ہیں، وہ بھی محکم ہیں، یعنی ان کا معنی بالکل واضح ہے اور پختہ ہے اور اس میں کسی قسم کے احتمال کی گنجائش نہیں ہے. اسی طرح جن آیات میں اللہ نے اہل ایمان سے وعدے کیے ہیں وہ بھی محکم ہیں، اور جن آیات کے اندر مجرموں کو
عذاب کی وعیدیں سنائی گئی ہیں وہ آیات بھی محکم ہیں. دوسری قسم ان آیات کی ہے جنہیں متشابہ کہا جاتا ہے. متشابہ ایسی آیات کہ جن کا معنی بالکل واضح نہ ہو بلکہ ان کے معنی کو سمجھنے کے لیے کسی اور آیت یا حدیث کی ضرورت ہو اور اس آیت کے اندر یا اس لفظ کے اندر مختلف معنوں کا احتمال پایا جائے. جیسے اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات ہیں، اسی طرح قیامت کے معاملات ہیں، آخرت کے معاملات ہیں، ان کے بارے میں جتنی آیات بھی وارد ہیں انہیں علماء نے متشابہ کہا ہے. اہل باطل کا اور اہل بدعت کا، اہل شرک کا یہ شیوا رہا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے باطل عقائد کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کریم کی آیات میں سے دوسری قسم کا رخ کرتے ہیں، یعنی متشابہ آیات سے دلیل پکڑ کر اپنے غلط عقیدے کو قرآن سے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، ام المؤمنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہ آیت تلاوت فرمائی، هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات. سورۃ آل عمران کی آیت آپ نے مکمل تلاوت فرمائی کہ وہ اللہ وہ ہے کہ جس نے آپ پر کتاب کو نازل فرمایا، اس کتاب میں سے کچھ آیتیں محکم ہیں، یعنی ان کا معنی اور مفہوم بالکل واضح اور پختہ ہے. اور فرمایا ہن ام الکتاب، یہی کتاب کی اصل ہے، بنیاد ہے. واخر متشابہات، اور دوسری آیات متشابہ ہیں. فاما الذین فی قلوبہم زیغ، وہ لوگ جن کے دلوں کے اندر ٹیڑھ پن ہوتا ہے، جن کے دلوں کے اندر بیماری ہوتی ہے، فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تأویلی، وہ متشابہ آیات کے پیچھے لگتے ہیں. کس لیے؟ فتنہ پھیلانے کے لیے اور اپنی من مانی کی تاویلات کرنے کے لیے. تو کہتے ہیں آیت اللہ کے رسول نے تلاوت فرمائی اور اس کے بعد آپ نے فرمایا اذا رأیت الذین، جب تم دیکھو کسی ایسے بندے کو، یتبعون ما تشابہ من، کہ وہ قرآن کریم کی متشابہ آیات کے پیچھے لگا ہوا ہے، یعنی ان سے دلیل پکڑ رہا ہے اور ان کو بطور دلیل پیش کر رہا ہے، تو آپ نے فرمایا فَأُولَئِكَ الَّذِينَ سَمَّ اللَّهِ، انہی لوگوں کا نام اللہ نے اہل زیغ رکھا ہے، یعنی یہ لوگ باطل والے ہیں اور اسی طرح سے گمراہی والے ہیں. آپ نے فرمایا فَحْذَرُوهُمْ، ایسے لوگوں سے بچنا تم، ایسے لوگوں سے بچنا، اجتناب کرنا. موجودہ زمانے میں جب اس قسم کے لوگوں کو کوئی اور راستہ نظر نہ آیا اپنے شرک کو ثابت کرنے کا، اپنی گمراہی کو ثابت کرنے کا اور دین کے اندر جاری کی گئی بدعات کو ثابت کرنے کا، تو ایسے لوگوں نے پھر قرآن کریم کی متشابہ آیات کی پیروی کرنا شروع کر دی اور ان میں سے اپنے شرک کو ثابت کیا، قرآن کریم کی متشابہ آیات کی منمانی تاویل کر کے اپنے غلط عقائد کو ثابت کرنے کی کوشش کی اور اپنی مرضی کی تفسیر کر کے جو بدعات دین کے نام پر جاری کی تھی عوام الناس کو یہ دھوکہ دیا کہ دیکھو یہ تو قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے. یعنی اس انداز سے ان لوگوں نے پھر اس راستے کو چنا، حتیٰ کہ
انہی متشابہ آیات کے پیچھے لگ کر آج وہ لوگ جو عوام الناس کو شرک کی دعوت دے رہے ہیں، غیر اللہ کی عبادت کی طرف بلا رہے ہیں، انہوں نے دیگر چیزوں کو تو حلال کیا ہی کیا، لیکن شرک جو سب سے بڑا گناہ تھا، ظلم عظیم تھا، اس کے بارے میں یہاں تک کہہ ڈالا کہ اس امت کے اندر شرک ہے ہی نہیں، اس امت کے اندر شرک ہے ہی نہیں۔ اور یہ بھی باطل پرستوں کا طریقہ ہوا کرتا ہے کہ جب ان کو اہل حق کی بات جواب دینے کی ان کے اندر طاقت نہیں ہوتی تو پھر وہ حقیقت کا انکار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس آئے، توحید کی دعوت لے کر آئے، کیونکہ فرعون بھی اپنے آپ کو رب کہتا تھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آ کر دعوت دی کہ اللہ پر ایمان لاؤ جو رب العالمین ہے۔ آگے سے فرعون نے کیا کہا؟ وما رب العالمین، رب العالمین کون ہے؟ یعنی حقیقت کا ہی انکار کر ڈالا۔ اور ایک بار اپنے جو اس کے سردار تھے، خاص خاص لوگ تھے، ان سے کہنے لگا، یا ایہا الملأ ما علمت لکم من الہ غیری، اے سرداروں کی جماعت، اپنے سوا میں نے تمہارے لیے کوئی اور الہ جانا ہی نہیں، یعنی حقیقت کا ہی انکار کر دیا۔ اسی طرح جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سامنا وقت کے تاغوت نمرود کے ساتھ ہوتا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو دعوت دیتے ہوئے کیا کہا؟ کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ اس نے کہا یہ کام میں بھی کر سکتا ہوں، یہ کام میں بھی کر سکتا ہوں، کیونکہ وہ بھی ربوبیت کا دعوے دار تھا۔ کہا یہ کام میں بھی کر سکتا ہوں تو اس نے اپنے قید خانے میں سے ایک وہ بندہ منگوایا جس کو سزائے موت ہو چکی تھی، جہاں کہا جاؤ تم آزاد ہو، اور ایک وہ بندہ جس کو معمولی سزا ملی تھی، حکم دیا اس کو قتل کر دو، کہا دیکھا میں بھی زندہ کرتا ہوں، میں بھی مارتا ہوں، میں بھی زندہ کرتا ہوں اور میں بھی مارتا ہوں۔ تو حقیقت کا ہی کیا کر دیا؟ انکار کر دیا۔ تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے ایسی زبردست دلیل دی کہ پھر اس کے پاس کوئی اور جواب نہ رہا۔ آپ نے فرمایا میرا رب وہ ہے جو سورج مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو اپنے ربوبیت کے دعوے میں سچا ہے مغرب سے نکال کر دکھا۔ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَر، جس نے کفر کیا تھا وہ مبہوت ہو گیا، حیران ہو گیا، اس دلیل کا کوئی جواب ہی اس کو نہ آیا۔ تو یہ باطل پرستوں کا ہمیشہ سے یہ طریقہ رہا ہے کہ جب کوئی اور راستہ نظر نہیں آتا تو حقیقت کا انکار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی طرح آج وہ لوگ جو لوگوں کو غیر اللہ کی عبادت کی طرف بلا رہے ہیں، جو اللہ کے سوا کسی اور کے لیے بھی عبادت کے کرنے کو جائز سمجھتے ہیں یا اس کی تبلیغ لوگوں کو کر رہے ہیں، ان لوگوں کو جب کوئی اور راستہ نظر نہ آیا تو پھر انہوں نے متشابہ آیات اور متشابہ احادیث کا سہارا لیتے ہوئے اس حقیقت کا انکار کر دیا اور کہا کہ اس امت کے اندر سرے سے شرک ہے ہی، اس امت کے اندر شرک ہے ہی۔ اور آگے سے دلیل بھی دی، اور جو دلیل دی وہ دلیل بالکل صحیح ہے، وہ دلیل بالکل صحیح ہے، جو حوالہ دیا جاتا ہے وہ بھی بالکل صحیح ہے۔ جی دلیل کہاں ہے؟ صحیح بخاری میں۔ اب صحیح بخاری کا نام سن کر کون سا ایسا مسلمان ہے جو آواز اٹھانے کی ضرورت کرے؟ صحیح بخاری کے اندر، صحیح بخاری کی جس کتاب کا حوالہ دیا جاتا ہے وہ کتاب بھی ہے، اور اسی کے اندر وہ حدیث ہے، جس باب کا حوالہ دیا جاتا ہے اسی باب کے اندر ہے، اور جو حدیث نمبر بتایا جاتا ہے وہ بھی صحیح، وہ بھی۔ لیکن جب حدیث بیان کی تو حدیث بیان کرتے ہوئے مانا اپنی مرضی کا کر دیا، الفاظ بھی بالکل وہی ہے، حتیٰ کہ زبر زیر کا فرق بھی نہیں ہے، لیکن جب مانا کرنے لگے تو جو اپنا عقیدہ ایک بنایا تھا اسی کے مطابق مانا کر دیا۔ حدیث صحیح بخاری میں ہے، صحیح بخاری کی کتاب الجنائز باب ہے، باب الصلاۃ علی الشہید، حضرت عقبہ بن عامر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار میدان احد کی طرف نکلے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام شہدائے احد کی قبروں پر آئے اور آپ نے ان کا ویسے جنازہ پڑھا جیسے آپ مرنے والے کا جنازہ پڑھا کرتے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے، ممبر کے اوپر کھڑے ہوئے، خطبہ ارشاد فرمایا۔ آپ نے فرمایا، لوگو، میں قیامت کے دن تمہارا استقبال کروں گا۔ کہاں؟ اپنے حوض کے اوپر۔ اور آپ نے فرمایا، میں اپنے حوض کو اس وقت دیکھ رہا ہوں۔ یہ کیا تھا؟ اللہ کے رسول کا معجزہ تھا۔ اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، میرے بعد اس چیز کا مجھے تم پر خوف نہیں ہے کہ تم شرک کرو گے، ولیکن اخاف علیکم الدنیا، لیکن جس چیز کا ڈر ہے وہ ہے دنیا، مجھے ڈر ہے کہ تم دنیا کے اندر رغبت نہ کرنے لگ جاؤ۔ حدیث بھی صحیح ہے، صحیح بخاری میں ہے، اور بالکل اس کی صحت کے اندر کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن یہ جو جملہ ہے نا، اللہ کے رسول نے فرمایا، ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، کہ مجھے اس چیز کا ڈر نہیں ہے کہ تم میرے بعد شرک کرو گے۔ یہاں سے دلیل لے لی کہ دیکھو جی، اللہ کے رسول نے فرمایا میری امت کے اندر شرک ہوگا ہی نہیں۔ اگر وہی کام ایک ہندو اپنے بت کے سامنے کرے وہ شرک ہے، اگر عیسائی صلیب کے سامنے کرے وہ بھی مشرک، اگر کسی اور غیر مذہب کا بندہ وہی کام اگر اپنے اپنے معبود کے لیے کرے وہ مشرک، لیکن مسلمان کرے تو آگے سے کہا جاتا ہے جی سرکار نے فرمایا شرک ہوگا ہی نہیں اس امت میں۔ حدیث بالکل صحیح ہے، الفاظ بھی صحیح ہے بالکل، لیکن معنی کیا کر دیا؟ اپنی مرضی کی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ امت شرک نہیں کر سکتی؟ یہ سوال ہے جس کو عام طور پر آج عوام الناس کے اندر بڑے زور شور کے ساتھ پھیلایا جا رہا ہے کہ دیکھو جی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت شرک نہیں کر سکتی، لہذا دربار، مزار، ان جگہوں کے اوپر جو تم کر رہے ہو یہ سب توحید ہے، یہ سب ایمان ہے، یہ شرک ہے ہی نہیں، یہ غیر اللہ کی عبادت ہے ہی۔ اس سوال کا جواب ڈھونڈنے سے پہلے مناسب سمجھتا ہوں کہ حدیث کا صحیح معنی پہلے متعین کر لیں کہ حدیث کا صحیح معنی ہے کیا۔ آخر اس حدیث کے حقیقت میں دو معنی ہیں اور دونوں اپنی جگہ پر صحیح ہیں۔ حدیث کا پہلا معنی یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو ارشاد فرمایا کہ ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، کہ مجھے اس چیز کا خوف نہیں کہ تم میرے بعد شرک کرنے لگ جاؤ گے۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں اس کا معنی بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں، ای علی مجموعکم، یعنی اللہ کے رسول کا فرمان کا مقصد یہ ہے کہ پوری امت شرک پر اکٹھی ہو جائے گی، اللہ کے رسول نے فرمایا اس بات کا مجھے خوف نہیں ہے، یعنی ساری امت مشرک بن جائے یہ نہیں ہو سکتا۔ اور حافظ ابن حجر آگے فرماتے ہیں، وگرنہ آج ہمارے اس زمانے کے اندر بعض لوگ شرک کے اندر واقع ہو چکے ہیں۔ اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ آٹھویں اور نویں صدی کے علماء میں سے ہیں، جب ان کے زمانے کے اندر شرک موجود تھا تو پھر آج وہ خود اس چیز کی گواہی دے رہے ہیں۔ تو پہلا معنی کیا ہوا کہ پوری امت شرک پر جمع ہو جائے کہ ایک بھی موحد باقی نہ رہے، یہ نہیں ہو سکتا ہے، یہ اللہ کے رسول کی حدیث کا معنی ہے۔ اور اس معنی کی تائید بہت ساری احادیث سے ہوتی ہے، جن میں سے دو حدیث ہم سنتے ہیں۔ پہلی حدیث وہ ہے کہ جسے حضرت ابو بصرہ الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث مسند احمد وغیرہ کے اندر صحیح سند کے ساتھ موجود ہے۔ حدیث تھوڑی طویل ہے، لیکن ہمارے جو مقصد کی بات ہے وہ بات کرتے ہوئے آگے چلتے ہیں۔ اس حدیث کے اندر یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وسألت اللہ، میں نے اللہ سے سوال کیا، اللہ یجمع امتی علی ضلالہ، میں نے اللہ سے دعا کیا، اللہ میری امت کو گمراہی پر اکٹھا نہ کرنا، فاعطانیہا، اللہ نے میری اس دعا کو قبول کر لیا، اللہ نے میری اس دعا کو قبول کر لیا، اللہ نے قبول کر لیا کہ محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی ساری امت یہ گمراہی پر اکٹھی نہیں ہوگی، اللہ نے میری دعا کو قبول کی۔ دوسری حدیث وہ ہے
جو بخاری اور مسلم کے اندر ہے، دیگر حدیث کی کتابوں کے اندر ہے، اور جس کے راوی حضرت معاویہ ہیں، دیگر صحابہ بھی ہیں، مسند احمد کے اندر بھی ہے، اور یہ الفاظ مسند احمد کے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تزال طائفۃ من امتی علی الحق، مسلسل ایک جماعت میری امت میں سے حق پر قائم رہے گی، لا یضرہم من خذلہم، جو ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دے گا وہ ان کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ تو اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں، میری امت میں سے ایک جماعت، اور ایک روایت میں ہے جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی اس وقت تک ایک جماعت حق پر قائم رہے گی، اور الفاظ کے استعمال کیے میری امت میں سے، میری امت میں سے ایک جماعت حق پر ہمیشہ قائم رہے گی جب تک کہ قیامت قائم نہ ہو جائے۔ اس کا کیا مطلب ہے، ایک جماعت حق پر قائم رہے گی، توحید پر قائم رہے گی، باقی لوگ بھٹک جائیں گے، باقی لوگ بھٹک جائیں گے۔ تو یہ پہلا معنی ہے اس حدیث کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو فرمایا ہے اپنے بعد مجھے تمہارے بارے میں شرک کا خوف نہیں، اس کا کیا معنی، پوری امت شرک کے اندر مبتلا ہو جائے یہ نہیں ہو سکتا ہے، اس چیز کی اللہ کے رسول نے گارنٹی دی ہے، وگرنہ بعض لوگوں کا یا اکثر لوگوں کا شرک کرنا اس حدیث سے ثابت، اس کی نفی اس حدیث سے ثابت نہیں ہو رہی۔ اس حدیث کا دوسرا معنی یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملہ صحابہ کے بارے میں فرمایا، کس کے بارے میں فرمایا، صحابہ کے بارے میں، کہ اے میرے صحابہ مجھے تمہارے بارے میں خوف نہیں ہے کہ تم میرے بعد شرک کرو گے، اور اس کی تائید بہت ساری آیات سے ہوتی ہے، قرآن کریم کی بہت ساری احادیث سے ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کیونکہ صحابہ کے ایمان کی گواہیاں خود دی ہیں، لہذا جن کے ایمان کی گواہی وہ رب خود دے وہ اپنے نبی کی وفات کے بعد شرک کی طرف دوبارہ نہیں جا سکتا، اور بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کا ایمان اور عقیدہ قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے معیار بنا دیا ہے، میزان بنا دیا ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اے صحابہ کی جماعت اگر تمہارے بعد آنے والے لوگ وہ تمہاری طرح ایمان لائیں گے، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، تب ہدایت پائیں گے، کیونکہ اللہ نے ان کے ایمان کو معیار بنایا ہے، لہذا ان سے شرک کا واقع ہونا، سرزد ہونا، اس کی اللہ کے رسول گارنٹی دے رہے ہیں کہ تم اے صحابہ تم شرک نہیں کرو گے، کیونکہ وہ تمام امت کے لیے اسوہ حسنہ ہے، عقیدے کے اندر بھی، عبادت کے اندر بھی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کو ماننے میں، اللہ کی شریعت کی پیروی کرنے میں، کیونکہ ان صحابہ کی جماعت کو اللہ نے نمونہ بنایا تھا، لہذا اللہ کے رسول گارنٹی دے رہے ہیں کہ اے صحابہ تم شرک نہیں کر سکتے، پوری امت کی گارنٹی اللہ کے رسول نے نہیں دی ہے، اور وہ آگے آئے گا کہ اس امت کے اندر شرک ہوگا، آگے آ رہا ہے اس سوال کا جواب آ رہا ہے، اور پھر تاریخ بھی اس بات کے اوپر گواہ ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول 11 ہجری کے اندر فوت ہوتے ہیں، صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد پوری ایک صدی اس دنیا کے اندر رہے، پوری ایک صدی 100 سال اس دنیا کے اندر باقی رہے، اور آخری صحابی 110 ہجری کے اندر وفات پاتے ہیں، ان میں سے کوئی ایک صحابہ اس نے شرک کیا ہو اس کی مثال نہیں ملتی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو گارنٹی دی تھی وہ حق ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہر کسی کی گارنٹی نہیں دی اللہ کے رسول نے۔ آج 14ویں 15ویں صدی ہجری کا مسلمان کے جو بھی میں کر رہا ہوں یہ عین ایمان ہے، اللہ کے رسول میری گارنٹی دے گئے ہیں، یہ اس کی اپنی خوش فہمی ہے، وگرنہ اللہ کے رسول نے گارنٹی دی تھی کہ اے صحابہ تم میرے بعد شرک نہیں کرو گے، پوری امت کی گارنٹی آپ نے نہیں دی تھی، اگر دی ہے تو دلیل، واضح دلیل، عقیدے جو ہے نا، عقیدے ایسی دائیں بائیں سے ثابت نہیں ہوا کرتے، عقیدہ جو ثابت ہوتا ہے وہ قرآن کی نص سے، یعنی ایسی آیت جس کے اندر احتمال تاویل کی گنجائش بالکل نہ ہو، عقیدہ اس سے ثابت ہوا کرتا ہے۔
بندہ کبھی کسی بات کو دائیں سے پکڑ لے، کبھی بائیں سے پکڑ لے، کبھی کسی بات کو تروڑ مروڑ کر معنی مفہوم بگاڑ کر پیش کرے اور کہے کہ یہ عقیدہ ہے اور یہ بھی قرآن کے اندر ہے، یہ بھی سنت کے اندر ہے، یہ بھی اسلام کے اندر ہے، اس انداز سے عقیدے ثابت نہیں ہوا کرتے۔ اب اپنے موضوع کی طرف آنے سے پہلے، کتاب و سنت کا جب ہم بغور مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں ایک بنیادی اصول سمجھ آتا ہے، اس اصول کو ہم نے یاد رکھنا ہے۔ وہ بنیادی اصول یہ ہے کہ جس بندے کے اندر بھی شریعت نے ایک جو گناہ کی تعریف کی ہے، شریعت نے ایک گناہ کی جو تعریف مقرر کی ہے، جس بندے پر وہ گناہ کی تعریف فٹ آئے گی ہم کہیں گے کہ اس بندے نے وہ گناہ کیا ہے۔ مثال کے طور پر جو شریعت کی اصطلاح میں چوری ہے، اگر بندہ اس کے مطابق کسی کا مال چراتا ہے تو اس کو ہم چور کہیں گے یا نہیں کہیں گے، یا یہ کہیں گے یہ تو سرکار کو امتی ہے، یہ کیسے چور ہو سکتا ہے؟ شریعت نے جو زنا کی اصطلاح قائم کی ہے، اگر اس کے مطابق کوئی بدکاری کرتا ہے اس کو بدکار کہیں گے یا نہیں کہیں گے، یا یہ سوچتے رہیں گے یہ تو ایمان والا ایمان والا اور زنا کرے؟ نہیں، بلکہ جس بندے پر شریعت کی مقرر کردہ اصطلاح فٹ آئے گی، صادق آئے گی، ہم اس کے بارے میں کہیں گے کہ اس نے اس گناہ کا ارتکاب کیا، جب دیگر گناہوں کے بارے میں کہیں گے کہ اس نے یہ گناہ کیا ہے تو پھر شرک کے بارے میں بھی کہیں گے۔ شرک میں تو گناہ ہے نا، یا تو اس کو گناہ سے مستثنی کر دیں کہ یہ گناہ ہے ہی نہیں، یا اگر گناہ مانتے ہیں تو پھر جب کوئی بندہ اس کے اوپر شرک کی اصطلاح صادق آئے گی ہم کہیں گے اس بندے نے شرک کیا، ہم کہیں گے اس بندے نے شرک کیا ہے اور ایسا بندہ مشرک ہے۔ یہ ساری باتیں بتانے کا مقصد مسلمانوں کو مشرک بنانا نہیں ہے، جیسے آج لوگ یہ غلط تاثر جو ہے نا عوام الناس کو دینے کی کوشش کرتے ہیں، جی دیکھو مسلمانوں کو کلمہ پڑھنے والوں کو مشرک بنا دیا۔ تو بھائی آپ کو کس نے کہا شرک والے کام کرو؟ کس نے کہا؟ کس نے کہا ہے کہ شرکیہ راستہ اپناؤ؟ یہ ایک بنیادی اصول ہے کہ جس گناہ کی اصطلاح جس مسلمان پر صادق آئے گی ہم یہ فرق نہیں کریں گے غیر مسلم کرے تو وہ ایسے ہوگا، مسلم کرے تو نہیں، ایسے نہیں ہوگا۔ جیسے چوری اگر کافر کرے تو وہ بھی چور، مسلمان کرے تو، کیونکہ کوئی فرق، زنا وہ کرے تو وہ بھی زانی، یہ کرے تو یہ بھی زانی، اگر شراب وہ پیے تو وہ بھی شرابی اور یہ پیے تو، اگر سود وہ کھائے تو وہ بھی سود کھور اور اگر مسلمان کھائے تو یہ بھی، کوئی فرق نہیں۔ اسی طرح اگر شرک غیر مسلم کرے گا وہ بھی شرک کرنے والا، اور اگر مسلمان کوئی شرکیہ کام کرے گا ہم کہیں گے کہ اس نے شرک کیا ہے، اس نے شرک کے گناہ کا ارتکاب کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ انعام کی آیت نمبر 126 میں فرمایا وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، کہ جس جانور پر اللہ کا نام نہ لیا جائے اس جانور کا گوشت نہ کھاؤ، یعنی جو جانور مردار ہو جائے اس کا گوشت تم نے نہیں کھانا، وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، کیونکہ ایسا جانور حرام ہے، ایسا جانور اس کا گوشت کھانا حرام ہے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، بے شک شیطان انسانوں میں سے اپنے دوستوں کی طرف وحی کرتے ہیں، لِيُجَادِلُوكُمْ، تاکہ تمہیں آپس میں لڑوائیں، آپس میں تمہیں لڑوائیں۔ شیطان آتا ہے، دل میں بات ڈالتا ہے، دماغ کے اندر شبہ پیدا کرتا ہے اور اسی طرح سے اشکال پیدا کرتا ہے، کبھی قرآن کی آیت پہ ڈال کر جائے گا، ایسی بات نہیں ہے، اللہ نے فرمایا۔ اس لیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے جب کہا گیا نا کہ مختار سقفی کہتا ہے، مختار سقفی کون تھا؟ یہ نبوت کا دعویٰ کرنے والا، کہا کہ میں بھی نبی ہوں، جب حضرت عبداللہ بن عمر کو بتایا گیا کہ مختار سقفی کہتا ہے کہ مجھ پر بھی وحی آتی ہے، حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا ہاں سچ کہتا ہے اس پر وحی آتی ہے، کیوں؟ اللہ قرآن میں کہتا ہے وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ، اللہ فرماتا ہے قرآن کے اندر شیطان انسانوں میں سے اپنے دوستوں کی طرف وحی کرتے ہیں، لہذا مختار جھوٹا نہیں ہے، سچا ہے، وحی آتی ہے لیکن رحمان کی نہیں شیطان کی آتی ہے۔
اور پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، اگر تم نے اس مسئلے میں ان مشرکین کی بات کو مان لیا، اے مسلمانوں تم بھی مشرک ہو جاؤ گے، یعنی اگر تم نے مشرکین کے کہنے پر یا کسی کے کہنے پر وہ مردار جس کو اللہ نے حرام کیا ہے اگر تم نے اس کو حلال سمجھ لیا، اس کے گوشت کو کھا لیا، تو اللہ فرماتے ہیں ان کی بات کو ماننے کی وجہ سے تم بھی مشرک ہو جاؤ گے، تم بھی مشرک ہو جاؤ گے۔ کیوں؟ کیونکہ حلال و حرام کے اختیار کس کے پاس ہے؟ وہی رب فرما رہا ہے کہ مردار حرام ہے، لیکن مسلمان کہتے ہیں نہیں نہیں فلاں نے کہا ہے حلال ہے۔ تو اگر مسلمان کسی کی بات کو مان کر اس مردار کے گوشت کے کھانے کو جائز سمجھتا ہے، اللہ خود فرماتا ہے کہ وہ مسلمان مشرک ہے۔ وہ مسلمان کیا ہے؟ تو اب شریعت کی اصطلاح کے مطابق ایک بندے کے اوپر یہ اصطلاح صادق آ رہی کہ اللہ نے خود اس کو مشرک کہا ہے، خود اس کو، اور علماء نے اس سے پھر دلیل لی۔ آپ تفسیر بغوی اٹھائیں، اس کے اندر امام زجاج کا قول موجود ہے۔ آپ تفسیر قرطبی اٹھائیں، اس کے اندر امام قرطبی رحمہ اللہ نے یہی دلیل لی ہے۔ آپ اسی طرح سے ابن العرابی کی احکام القرآن اٹھائیں، اس کے اندر بھی اس سے انہوں نے یہی مسئلہ ثابت کیا ہے۔ ابن العرابی کہتے ہیں، ابن العرابی نہیں بلکہ ابن العربی کہتے ہیں کہ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جو مسلمان کسی کافر کی کسی عقیدے کے مسئلے میں پیروی کرتا ہے وہ بھی اسی کی طرح مشرک ہو جاتا ہے، وہ بھی اسی کی طرح، ہاں اگر عقیدے میں نہیں دیگر گناہ کے کاموں میں پیروی کرتا ہے پھر ہم اس کو مشرک نہیں کہیں گے، پھر وہ گناہگار ہوگا، لیکن اگر عقیدے کے مسئلے میں وہ پیروی کرتا ہے تو کیا ہو جائے گا؟ مشرک ہو جائے گا، وہ شرک کا ارتکاب کرے گا۔ اور یہی چیز ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھنے کو ملتی ہے۔ مسند احمد وغیرہ میں ہے، حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار 10 بندوں کی ایک جماعت آئی، 10 بندوں کی ایک جماعت آتی ہے، مسلمان ہونے کے لیے آئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بیعت کرنے لگے کہ ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ آپ نے 9 بندوں کی بیعت کو قبول کر لیا، ان سے بیعت آپ نے لے لی، 10ویں بندے سے بیعت نہ لی۔ صحابہ کرام نے پوچھا اے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، یہ 10 بندے آئے، آپ نے ان میں سے 9 کی بیعت قبول کر لی، 10ویں کی نہیں کی، کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان علیہ تمیمہ، اس نے تعویذ باندھ رکھا ہے۔ اس نے کیا کر رکھا ہے؟ تعویذ باندھ رکھا ہے۔ تو یہ بات سننی تھی، وہ بندہ فوراً اس نے بازو میں جہاں بھی تعویذ باندھا تھا ہاتھ ڈالا اور فوراً توڑ کر پھینک دیا، فوراً توڑ دیا۔ جب اس نے ایسے کیا تو اللہ کے رسول نے اس کی بیعت بھی لے لی۔ پھر کیا فرمایا آپ نے؟ من علق تمیمۃ فقد اشرک، جس نے تعویذ لٹکایا اس نے اللہ کے رسول خود فرما رہا کہ جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ اللہ کے رسول نے شرک کا لفظ بولا یہاں پر، اور اس اصطلاح کو اس بندے کے اوپر فٹ کیا۔ یہاں پر ایک بات کی وضاحت کر دوں، اگر کوئی بندہ اس نیت سے تعویذ لٹکاتا ہے کہ یہ شفا کا وسیلہ ہے، ذریعہ ہے، پھر یہ شرک اصغر ہوگا۔ اگر کوئی کہتا ہے نہیں نہیں اسی تعویذ سے بذات خود شفا ملے گی، یہ شرک اکبر ہے، یہ شرک اکبر۔ بہرحال دونوں صورتوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ یہ اصول نبی علیہ الصلوۃ والسلام سکھا رہے ہیں، کیونکہ تعویذ کا لٹکانا شرک کی دلیل اور علامت تھا، لہذا جب آپ نے ایسے بندے کو دیکھا آپ نے اس کی بیعت کو قبول نہ کیا، بعد میں آپ نے فرمایا جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کا ارتکاب کیا۔ آپ اس اصول کو واضح کر رہے ہیں، سنن نسائی وغیرہ میں اور امام بخاری ادب المفرد میں اس حدیث کو لائے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت سعد بن سعد رضی اللہ عنہ دیگر صحابہ سے مروی، ایک بندہ آتا ہے اور کہتا ہے اللہ کے رسول ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں وہی ہوتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اجعلتنی للہ ندا، کیا تو نے مجھے اللہ کا شریک ٹھہرا دیا؟ کیا تو نے مجھے اللہ کا، اب پچھلے جملے میں کہیں پر یہ لفظ ہے کہ آپ کو اللہ کا شریک ٹھہرا رہا ہے؟ صرف اتنا کہا کہ جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، اس دنیا کے اندر وہی ہوتا ہے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا جملہ بھی برداشت نہ کیا، فرمایا کیا تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا، اور ایک روایت میں اجعلتنی واللہ عدلا، اللہ کی قسم کیا تو نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا؟ قل ما شاء اللہ وحدہ، بلکہ یہ کہے کائنات کے اندر وہی ہوتا ہے جو اکیلا اللہ چاہتا ہے، جو اکیلا اللہ چاہتا ہے۔ اب دیکھیں اس بندے نے جملہ بولا، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں وہی ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً یہ کہا کہ کیا تو نے مجھے اللہ کا شریک بنا دیا؟ تو آپ نے اس اصول کو واضح کیا، کیونکہ یہ اس جملے سے ظاہر ہو رہا تھا، اس جملے سے گویا کہ اس چیز کا اظہار ہو رہا تھا، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں، یعنی کہ نعوذ باللہ اس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا اللہ کی مشیت میں کسی اور کی مشیت بھی داخل ہوتی ہے، لہذا اللہ کے رسول نے اس کو بھی کیا کر دیا، شرک سے تعبیر کیا، اور فرمایا کیا تو نے مجھے اللہ کا شریک ٹھہرا دیا، اور پھر ساتھ ساتھ اصلاح بھی فرمائی، اور فرمایا اس طرح کہے وہی ہوتا ہے جو اکیلا اللہ چاہتا ہے، اللہ کی مشیت مرضی اور فیصلے کے اندر بھی اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کی کوئی برابری کرنے والا نہیں۔ اور یہی طریقہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد صحابہ کرام نے اختیار کیا۔ مسند احمد میں اور سنن ابی داود وغیرہ میں، مسند احمد میں تفصیل کے ساتھ، ابو داود وغیرہ دیگر حدیث کتابوں میں، کچھ کتابوں میں مختصراً کچھ میں تفصیل کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے، حضرت زینب جو کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں، صحابیہ ہیں، وہ بیان کرتی ہیں، حضرت عبداللہ بن مسعود کی عادت ہوا کرتی تھی کہ جب اپنے کسی کام سے واپس آتے تو گھر میں داخل ہونے سے پہلے باہر کھڑے ہو کر کوئی نہ کوئی آواز پیدا کرتے، مثلا گلا صاف کرتے، کھانستے، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ سیدنا عبداللہ بن مسعود باہر تشریف لائے ہیں، کیونکہ کہتی ہیں کہ عبداللہ بن مسعود ناپسند کرتے تھے کہ اچانک ہمارے پاس آ جائیں، اچانک ہمارے پاس آ جائیں۔ تو کہتی ہیں ایک دن وہ آئے دروازے کے باہر، جیسے ان کی عادت تھی، تو وہ کھانسے تھوڑا سا، گلا جیسے صاف کرتا ہے بندہ، تو میرے پاس ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی تھی، وہ مجھے دم کرنے آئی تھی کیونکہ مجھے خسرے کی بیماری تھی۔ خسرہ جانتے ہیں نا، خسرہ جس میں وہ چھوٹے چھوٹے لال دانے نکلتے ہیں جسم پر، اور اس کی وجہ سے تیز بخار بھی ہوتا ہے، خسرے کی مجھے بیماری تھی، ایک بڑھیا کو میں نے بلایا تھا، مجھے وہ دم کرنے آئی تھی، تو جب میں نے اپنے خاوند عبداللہ بن مسعود کی آواز کو سنا تو میں نے اس بڑھیا کو چارپائی کے نیچے چھپا دیا۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ صحابہ کا عقیدہ کیسا تھا، پتا تھا نا، گھر والی تھی، بڑھیا کو کیا کر دیا، چارپائی کے نیچے چھپا دیا۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود تشریف لائے، میرے پاس بیٹھے، میری گردن کے اندر دھاگا دیکھا، کیا دیکھا، دھاگا دیکھا، اور کہا کہ یہ کیا ہے؟ میں نے کہا کہ یہ دھاگا ہے جس پر دم کیا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے ہاتھ بڑھایا اور دھاگے کو کیا کر دیا، کیا کر دیا، اور آج اگر کرو گے تو فتویٰ لگ جائے گا، وہابی ہو گیا ہے۔ یہ صحابہ کا عقیدہ ہے، اور یہ دھاگا صرف توڑا نہیں بلکہ کیا فرمایا، ان آل عبداللہ لاغنیاء عن الشرک، عبداللہ کے گھر والے شرک سے بری ہیں، بیدار ہیں۔ دھاگے کے پہننے کو عبداللہ بن مسعود کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، اور یہ اللہ کے رسول کی وفات کے بعد کا واقعہ ہے۔ کہا کہ عبداللہ کے گھر والے شرک سے پاک ہیں، غنی ہیں، بیزار ہیں، عبداللہ بن مسعود کے گھر کے اندر شرک، یہ کہہ کر اس دھاگے کو کاٹ دیا۔ حضرت زینب کہتے ہیں میں نے جب یہ بات سنی، میں نے کہا آپ یہ بات کس طرح سے کہتے ہیں، جبکہ ایسے ہوتا تھا میری آنکھ پھڑکتی تھی، آنکھ پھڑکتی تھی، حرکت کرتی تھی، اور میں فلاں یہودی کے پاس جا کر دم کرواتی تھی، جب جا کر دم کرواتی تو آنکھ کو سکون آ جاتا، اور جب نہ جاتی تو تب ویسے ہو جاتا۔ تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یہ نہیں فرمایا کہ چلو دیکھتے ہیں کتنی پہنچی ہوئی سرکار ہے، بلکہ فرمایا انما ذاک عمل الشیطان، یہ شیطان کا کام ہے۔ یہ کس کا کام ہے؟ وہ آتا تھا، تیری آنکھ کو ہاتھ مارتا تھا، تیری آنکھ حرکت میں آ جاتی، پھر جب تو یہودی کے پاس جاتی دم کرواتی تو سکون آ جاتا، جب نہ جاتی تو پھر وہ آتا کیا کرتا، اس کو ہاتھ مارتا، اور پھر
اس لیے جب کوئی ایسے کہے نا کہ جی فلاں بابے کے پاس چلے جاؤ تکلیف میں، تو سمجھ لیجئے شیطان آ چکا ہے۔ جب یہ کوئی مشورہ دینے والا بڑا ہمدرد بن کر آئے جی فلاں جگہ پر چلے جاؤ، فلاں بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے، فلاں دربار پر نو راتیں بیٹھ جاؤ ٹھیک ہو جاؤ گے، فلاں جگہ کی مٹی جو ہے نا وہ لے لو اس کو مل لو ٹھیک ہو جاؤ گے، سمجھ لیجئے کہ شیطان آ چکا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، عبداللہ بن مسعود کہہ رہے، صحابی رسول کہہ رہے، اپنی بیوی کو یہ فرما رہے ہیں کہ اصل میں یہ شیطان کا کام تھا، وہ آتا تھا ہاتھ مارتا تھا، تیری آنکھ حرکت کرنے لگتی، جب تو یہودی کے پاس جاتی دم کراتی سکون آ جاتا، یہ شیطان کا کام تھا۔ او بھائیو، ذرا اپنی گھر والیوں کے عقیدے کے بارے میں بھی فکر کیجیے، عورتوں کے عقیدے بڑے کمزور ہوا کرتے ہیں، یہ نہ ہو کہ ہمارے عقیدے تو ٹھیک ہوں لیکن ہمارے گھر کی عورتوں کے عقیدے بالکل بگڑے ہوئے ہوں۔ بیوی ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، ماں ہے، جو گھر کی خواتین ہیں ان کے عقیدے کی بھی فکر کیجئے، اصلاح کرنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ عقیدے کی کمزوری ان کے اندر بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا جب دجال آئے گا دجال کے پیچھے سب سے زیادہ عورتیں ہوں گی، کون ہوں گی؟ 70,000 یہودی ہوں گے، اور پھر کمزور ان کے عقیدے ہوتے ہیں۔ تو بیوی کا یہ صرف آپ کے اوپر یہ حق نہیں ہے کہ ہر مہینے 500,000 ریال بھیج دیا باقی کوئی پتہ نہیں ہے، نماز پڑھے نہ پڑھے، دیگر کام کرے نہ کرے اور عقیدہ اس کا کیسا ہے، نہیں، بس آپ کو یہ فکر ہے کہ 1,500 بھیجنا مہینے کے بعد بس۔ اور بڑے تعجب کی بات ہے وہ 500,000 جو ہم بھیجتے ہیں اس میں سے ایک ایک ریال کا حساب لیتے ہیں، کبھی عقیدے کے بارے میں نہیں پوچھا بیوی کا عقیدہ کیا ہے۔ اور کئی بندے ہوتے ہیں جن کے عقیدے اپنے تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں لیکن ان کے گھر کی عورتوں کے عقیدے بالکل بگڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس لیے ان کی بھی فکر کیجئے۔ یہ صحابی رسول تعلیم دے رہے، اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا جو حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی ہیں، اگر ان کے عقیدے کے اندر بھی تھوڑی سی کمی کوتاہی آ سکتی ہے تو پھر آج کی عورتیں کون سی دودھ کے ساتھ دھلیں گی، ٹھیک ہے نا؟ تو اس چیز کی بھی ہمیں فکر کرنی ہے۔ تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے، عبداللہ بن مسعود نے دھاگا پہننے کو کیا کہا؟ کیا کہا؟ شرک کہا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابی خود کہہ رہے ہیں کہ دھاگا جو پہنے گا، کیونکہ دھاگا لٹکانا یہ شرک کی علامت تھا، لہذا عبداللہ بن مسعود نے اس علامت کو جب پایا تو فرمایا عبداللہ کے گھر والے، عبداللہ کی بیوی شرک سے بیزار ہے، بری ہے، اور ہم شرک سے غنی ہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے اس چیز کی۔ تو شرک کی علامت جہاں پر دیکھی تو اس کو شرک کہا۔ اسی طرح آج بھی جب شرکیہ کام کسی کے اندر پایا جائے گا تو ہم کہیں گے کہ اس نے شرک کیا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک بندے کو یہ کہتے ہوئے سنا، والکعبہ تھی، مجھے کعبہ کی قسم ہے، تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا غیر اللہ کی قسم نہ اٹھا، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا، من حلف بغیر اللہ فقد کفر و اشرک، جس نے غیر اللہ کی قسم اٹھائی اس نے یا کفر کیا یا اس نے شرک کیا، کفر کیا یا شرک کیا۔ یہ الگ بات ہے کہ غیر اللہ کی قسم اٹھانا شرک اصغر ہے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے جب ایک چیز دیکھی جس سے شرک ظاہر ہو رہا تھا اس کو شرک کہا، اس کے بارے میں شرک کا لفظ استعمال کیا۔ تو ان تمام چیزوں سے یہ اصول ہمیں سمجھ آیا کہ جب کسی مسلمان کے اندر ہم کوئی ایسا کام دیکھیں گے کہ جس کام کو شریعت نے شرک کہا ہے تو ہم کہیں گے کہ اس مسلمان نے بھی شرک کیا ہے۔ عبادت کا کوئی کام غیر اللہ کے لیے کرنا، سجدہ کرنا ہے، طواف کرنا ہے، ذبح کرنا ہے، نظر و نیاز ہے، یہ ساری کے ساری عبادت کے کام ہیں، اگر ان میں سے کوئی عبادت کا کام غیر اللہ کے لیے کیا جائے گا، شریعت نے کیونکہ اس کو شرک کہا ہے، جو مسلمان یہ کام کرے گا ہم کہیں گے اس نے شرک کیا ہے۔ یہ نہیں دیکھا جائے گا جناب کی نیت کیا تھی، یہ نہیں دیکھا جائے گا، یہ فرق نہیں کیا جائے گا جی اگر بت جو مورتیاں ہیں ان کے سامنے کرے تو شرک ہوگا لیکن اللہ کے نیک بندوں کے لیے کرے تو شرک نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے فرق کی کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں۔
اسی طرح دیگر چیزوں کو لے لیں، اللہ کی ربوبیت میں اور اسی طرح اس کی الوہیت میں، اس کے افعال میں، اس کی صفات کے اندر، کوئی مسلمان اگر یہ کہتا ہے کہ نہیں نہیں اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی ہے جس کو اختیار ہے، کوئی اور بھی ہے جو پیدا کرتا ہے، جو رزق دیتا ہے، رزق کا مالک ہے، اولاد دینے والا ہے، یا زمین کا، کائنات کا اختیار اس کے پاس بھی ہے، یہ کہنے سے وہ بندہ بھی مشرک بن جائے گا، کیونکہ شریعت نے اس کو شرک کہا ہے۔ تفصیل کا موقع نہیں ہے، وگرنہ ہر چیز کی دلیل موجود ہے، تفصیل کا موقع نہیں ہے۔ تو بہرحال اس اصول کو سمجھنے کے بعد اب ہم آتے ہیں اس سوال کے جواب کی طرف کہ کیا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شرک کر سکتی ہے؟ کیا جواب ہے آپ کا؟ کچھ بات سمجھ میں آئی ہے یا اوپر سے کہی ہے سارے؟ اتنا ہی کافی ہے اس سوال کے جواب کے لیے، لیکن اس کے آگے اور بھی تفصیل ہے۔ دو قسم کے ہمیں دلائل ملتے ہیں، دلائل تو ویسے بہت سارے ہیں کیونکہ وقت کا بھی خیال رکھنا ہے۔ دو قسم کے ہمیں دلائل ملتے ہیں کہ جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس امت کے اندر بھی شرک ہے، یہ امت بھی شرک کر سکتی ہے بلکہ کر رہی ہے، دلائل موجود ہیں۔ ان دلائل میں سے پہلی قسم ایسے دلائل کی ہے کہ جن کے اندر کتاب و سنت کے اندر اہل ایمان کو شرک کرنے سے روکا گیا ہے، شرک کرنے سے روکا گیا ہے۔ اہل ایمان کو شرک کرنے سے روکنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس امت کے اندر شرک اگر نہ ہوتا تو اللہ کیوں روکتا؟ اللہ کے علم میں تو تھا نا۔ اور بڑے تعجب کی بات ہے، وہ لوگ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب کہتے ہیں وہ بھی اس بات کی طرف توجہ نہیں کرتے، یعنی خود اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی متعدد احادیث کے اندر اپنے امتیوں کو شرک سے روکا۔ اب ایک چیز جو دنیا کے اندر ہونی ہی نہیں تھی، امت کے اندر ہونی ہی نہیں تھی، اپنے امتیوں کو اس سے رونے کا کوئی روکنے کا کوئی مقصد نہیں رہ جاتا، کوئی مطلب، یعنی نعوذ باللہ اس کا کیا مطلب ہوگا پھر؟ اس بارے میں جتنی بھی آیات اور احادیث آئی ہیں وہ یوں ہی ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ شریعت نے جس چیز کا حکم دیا ہے وہ حقیقت میں ہے، اور شریعت نے جس چیز سے روکا ہے اس کی بھی حقیقت ہے، تبھی شریعت نے اس سے روکا ہے اور تبھی شریعت نے اس کا حکم دیا ہے۔ وہ چاہے معاملہ حکم دینے کا ہو یا روکنے کا ہو، دونوں صورتوں میں ان چیزوں کا تعلق حقیقت کے ساتھ ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شرک سے روکا، اس کا مطلب یہ ہے اس امت کے اندر شرک ہوگا، اس امت کے اندر شرک، اور کن کے اندر ہوگا؟ صحابہ کی گارنٹی تو آپ نے دے دی، وہ شروع والی بات یاد ہے نا، وہ پہلی پہلی حدیث، صحابہ کی گارنٹی تو آپ نے دے دی کہ صحابہ میرے بعد شرک، اور تاریخ اس بات کے اوپر گواہ ہے، 100 سال آپ کے بعد زندہ رہنے والے صحابہ میں سے کسی ایک صحابی نے شرک اکبر تو کیا شرک اصغر تک بھی نہیں کی، تاریخ اس بات کے اوپر گواہ، اور اس کے اندر کوئی شک نہیں، صحابہ کی گارنٹی تو آپ نے خود دی۔ لہذا جن احادیث اور آیات کے اندر صحابہ کرام کو شرک سے روکا گیا، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ صحابہ کے بعد آنے والے لوگوں کو روکا گیا، کیونکہ صحابہ کی گارنٹی تو اللہ نے خود دی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود دی ہے نا، وہ تو شرک کر ہی نہیں سکتے، ان کی گارنٹی آسمان سے نازل ہوئی ہے۔ تو اس کا کیا مطلب، روکا کس کو گیا ہے؟ بعد میں جو آنے والی قیامت تک امت ہے ان کو روکا گیا ہے۔ بہت سارے مقامات ہیں قرآن مجید میں، جن میں سے ایک مقام سورۃ النساء میں ہے، ویسے بہت سارے جگہ ہیں لیکن سورۃ النساء ہی کیوں؟ کیونکہ سورۃ النساء مدنی ہے۔ کہاں نازل ہوئی؟ ہجرت کے بعد مدینہ کے اندر نازل ہوئی۔ مدینہ کے اندر کون تھے؟ سب سے پہلے مخاطب اہل ایمان تھے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اخالص اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک، اللہ روک رہا ہے۔
سورۃ الروم کے اندر اگرچہ یہ مکی دور کی آیت ہے لیکن اللہ فرماتے ہیں اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ، یعنی مشرکین جیسے نہ بن جاؤ. اسی طرح سورۃ الحج یہ مدنی دور کی سورت، اللہ اس میں فرماتے ہیں فاجتنبوا الرجس من الاوثان، بتوں کی گندگی اور نجاست سے اپنے آپ کو بچاؤ. امام قرطبی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں عبداللہ ابن عباس اور ابن جریج کا قول نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس سے مراد یہ ہے فاجتنبوا عبادۃ الاوثان، کہ لوگوں اپنے آپ کو بتوں کی عبادت سے بچاؤ، بتوں کی عبادت سے بچاؤ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ روک رہا ہے شرک سے، اللہ روک رہا ہے کہ شرک سے بچاؤ اپنے آپ کو، غیر اللہ کی عبادت سے اپنے آپ کو بچاؤ. تو یہ روکنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس امت کے اندر شرک ہوگا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی متعدد احادیث کے اندر روکا. صحیح مسلم میں حضرت جندب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے اور اس کے آخری الفاظ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا وان من کان قبلکم، لوگوں یاد رکھو تم سے پہلے جو لوگ تھے وہ اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا کرتے تھے. الا فلا تتخذوا القبور مساجد، لوگوں یاد رکھو قبروں کو سجدہ گاہ نہ بنانا. فانی انہاکم عن ذلک، میں محمد کریم تمہیں اس سے روک کر جا رہا ہوں، تمہیں اس سے روک کر جا رہا ہوں، تمہیں اس سے منع کر کے جا رہا ہوں. تم اپنے سے پہلے لوگوں کی طرح نبیوں کی قبروں کو یا قبروں کو سجدہ گاہ نہ بنانا، میں محمد کریم تمہیں اس سے روک کر جا رہا ہوں. اللہ کے رسول روک رہے ہیں، منع کر رہے ہیں. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر حضرت عبداللہ بن عباس اور عبداللہ بن عمر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی یہ روایت موجود ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے مرض الموت کے اندر تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چہرے پر چادر ڈالتے، جب آپ کا دم گھٹنے لگتا تو آپ اس چادر کو ہٹا دیتے. اسی شدت کے عالم میں آپ کے الفاظ سے جملے نکلتے ہیں لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ، یہودی عیسائیوں پر اللہ کی لعنت ہو. اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا. پھر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں یا عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں یحذروا ما صنعوا، یہ الفاظ کہہ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو ان جیسا کام کرنے سے ڈرا رہے تھے، اپنی امت کو ان جیسا کام کرنے سے ڈرا رہے تھے. صحیح بخاری میں سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی سے ملتے جلتے ایک الفاظ کے ساتھ ایک روایت ہے، اس کے آخر میں ہے سیدہ صدیقہ فرماتی ہیں فلولا ذلك، اگر اس بات کا ڈر نہ ہوتا تو ابرز قبرہ، آپ کی قبر مبارک کو ظاہر کر دیا جاتا، حجرے کے اندر آپ کو دفن نہ کیا جاتا. غیر انہ خشیہ ان یتخذ مسجدا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو ظاہر کیوں نہ کیا گیا؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں نبی کو ڈر تھا لوگ میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنا لے. اب سوال یہ ہے کس سے ڈر تھا آپ کو؟ ابو بکر سے ڈر تھا؟ عمر سے ڈر تھا؟ عثمان و علی سے ڈر تھا؟ عشرہ مبشرہ سے ڈر، کس سے ڈر تھا؟ کس سے ڈر تھا اللہ کے رسول کو کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اگر یہ ڈر نہ ہوتا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک کو ظاہر کر دیا جاتا. ایک مولوی صاحب کو میں نے تقریر کرتے ہوئے سنا، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حجرہ عائشہ رضی اللہ عنہ میں دفن کیے جانے کو مزار بنانے کی دلیل بنا رہا تھا، اور حوالہ کس کا دے رہا؟ صحیح بخاری کا. اگلے الفاظ نہیں بتائے، اگلے الفاظ نہیں بتائے کہ جو سیدہ صدیقہ نے بیان فرمائے آخر ایسا کیوں کیا گیا تھا؟ کیونکہ آپ کو ڈر تھا کہیں لوگ میری قبر کو بھی سجدہ گاہ، مزار بنانے کی دلیل تو لے لی لیکن اگلی بات نہیں بیان کی جو اپنے عقیدے کے خلاف تھی. اور آج یہ خیانت عام طور پر ہے. مثال کے طور پر یہی حدیث لے لیں جس کے اوپر ہماری بات چل رہی ہے کہ جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت شرک نہیں کر سکتی، ان احادیث کو بالکل عوام الناس کے سامنے ظاہر ہی نہ کیا جن احادیث کے اندر واضح طور پر امت میں شرک کے وجود کا بیان، ان کو چھپا دیا، ان کو بالکل ظاہر نہیں. پتا ہے نا وہ پھر لوگوں کو جو دھوکہ دینے والا مسئلہ ہے وہ سارے کے سارا خراب ہو جائے گا.
تو سوال یہ ہے کہ اللہ کے رسول کو کس سے ڈر تھا جس کی وجہ سے آپ روک رہے ہیں؟ پہلے لوگوں کے عمل سے، ان کے عقیدے سے، کردار سے، فعل سے آپ ڈرا رہے ہیں، کس سے ڈر تھا اللہ کے رسول کو؟ صحابہ سے ڈر تو نہیں تھا نا، کیونکہ ان کی گارنٹی تو آپ نے خود دی ہے کہ یہ میرے پاس شرک نہیں کر سکتے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ واضح مطلب ہے کہ اللہ کے رسول کو بعد کے لوگوں سے ڈر تھا۔ اگر اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک ظاہر نہیں ہے، لوگ اتنا کچھ کر رہے ہیں، تو ذرا سوچیں کہ اگر ظاہر ہوتی تو پھر کیا کچھ کرتے۔ وہ پچھلے دنوں ایک ویڈیو جو ہے نا بڑی چلی فیس بک کے اوپر، واٹس ایپ کے اوپر، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، وہ رات کے کسی وقت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک کے اوپر جو سبز گنبد ہے نا، وہ تھوڑا سا لال پیلا ہو گیا۔ تو کسی نے جو ہے نا کیا کر دی، اس کی ویڈیو بنا کر چڑھا دی فیس بک، دیکھو جی معجزہ ظاہر ہو گیا۔ اور ایک بندہ تو بڑے جوش سے نعرے لگا رہا ہے، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ اب لوگ بھی بڑے حیران ہو رہے ہیں۔ ایک بندے نے پوچھا مجھ سے کہ آپ اسے ویڈیو دکھائے، پوچھا یہ کیا ہے؟ میں نے کہا بڑے تعجب کی بات ہے، اور یہ جو کیمرہ ہے نا، یہ بھی بڑی عجیب چیز ہے، یہ وہی دکھاتا جو سامنے نظر آتا ہے، ادھر ادھر کچھ نہیں دکھاتا، ایسے ہی ہے نا، ادھر ادھر کچھ نہیں دکھاتا۔ بڑے تعجب کی بات ہے، کسی نے یہ تحقیق نہیں کی کہ پتہ نہیں یہ روشنی کہاں سے آ رہی ہے، یہ سبز رنگ کیسے تھوڑا سا لال تھوڑا سا پیلا ہو گیا، یہ سوچنے کی زحمت نہیں کی، بس جی مرحبا یا مصطفیٰ، معجزہ ظاہر ہو گیا، ہم سچے ہو گئے۔ اور اسی طرح سے پتہ نہیں کتنے لوگوں کو بیوقوف بنایا جائے گا اسی ویڈیو کی وجہ سے، اللہ ہی جانتا ہے۔ جبکہ حقیقت یہ ہے کہ آپ سب جانتے ہیں مسجد نبوی کے ارد گرد بڑی بڑی بلڈنگیں بن رہی ہیں، اس کے اوپر کرینیں ہوتی ہیں، ان پر لال بتیاں ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی؟ اب اتفاق سے اس لال بتی کی کہیں سے وہ لائٹ پڑ گئی تو مرحبا یا مصطفیٰ ہو گیا۔ وہ جیسے وہ چار پانچ کچھ سال پہلے وہ آپ نے سنا تھا نا، چکوال کے اندر یہ اللہ کے رسول تشریف لا رہے ہیں، دیکھ پکائی چولہے کو جو ہے نا دفن کر کے، وہ بارش کے اندر آئی، مٹی بیٹھ گئی، کہا جی اللہ کے رسول کا پاؤں آ گیا ہے، ہمارے گھر کے اندر تشریف لائے۔ بڑے تعجب کی بات ہے، اللہ کی قسم افسوس ہوتا ہے ان باتوں کو۔ عوام الناس کو، مسلمانوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، ہمیں اللہ کی قسم کسی کے ساتھ کوئی عداوت نہیں، کوئی عداوت نہیں ہے۔ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی تو یہ باتیں ہم کبھی نہ کرتے۔ افسوس اس بات کا ہے، سادہ لو عوام جو مولانا کو مولانا مانتے ہیں، اور اسی طرح سے ان کی شکل و شباہت، ان کی شخصیت سے متاثر ہوتے ہیں، افسوس کی بات ہے اس سادہ لو عوام کو یہ ساری کی ساری باتیں بتا کر، اس قسم کی باتیں دکھا کر بے وقوف بنایا جا رہا ہے۔ اس بات کے اوپر افسوس ہوتا ہے، اس بات کے اوپر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت کو روک رہے ہیں، آپ کو کس سے ڈر تھا؟ بعد میں آنے والے لوگوں سے ڈر تھا، ابو بکر عمر سے ڈر نہیں تھا، عشرہ مبشرہ سے ڈر نہیں تھا، بدر والے، احد والے، احزاب والے، تمام صحابہ سے آپ کو ڈر نہیں تھا، بلکہ ڈر تھا تو بعد میں آنے والے لوگوں سے ڈر تھا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بھی پہلے لوگوں کی طرح، جیسے انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنایا، ویسے یہ بھی کہیں میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنا لے۔ اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام روک رہے ہیں، کیونکہ قبر پر سجدہ کرنا شرک تھا، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اپنی امت کو روک گئے، اپنی قبر سے بھی سجدہ کرنے سے روک گئے، اور کسی اور کی بھی قبر کو سجدہ کرنے سے روک گئے۔ جس کا مطلب بالکل واضح ہے، جب آپ نے روکا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ شرک ہوگا نا۔ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو قبروں کو سجدہ کچھ نہیں بلکہ آج تو اکثریت ہے، اکثریت ہے۔ اب آتے ہیں دلائل کی دوسری قسم کی طرف، وقت بھی ہو چکا ہے، اور ان وہ دلائل جن کے اندر واضح طور پر موجود ہے کہ اس امت کے اندر شرک ہوگا، اس امت کے اندر شرک ہوگا۔ میرے ناقص علم کے مطابق 6 حدیثیں مجھے ملی تھیں، تو وقت کیونکہ ہو چکا ہے صرف 3 حدیث آدھا کر لیتے ہیں، 3 حدیثیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ جن کے اندر واضح طور پر یہ موجود ہے کہ اس امت کے اندر شرک ہوگا، اس امت کے اندر شرک ہوگا۔ پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور وہ صحیح بخاری میں ہے۔ یہ ورقے میں اس لیے لایا تھا تاکہ حوالہ جو ہے نا مکمل دے سکوں، کیونکہ لوگ جو ہے نا آج حوالوں سے بڑے متاثر ہوتے ہیں، جی فلاں مولانا تو اتنی کتابوں کا حوالہ دیا تھا، وہ کیسے جھوٹے ہو سکتے ہیں۔ صحیح بخاری، کتاب الفتن،
باب تغییر زمان حتی تعبد الاوثان، امام بخاری نے اس حدیث پر باب باندھا ہے کہ زمانہ اس حد تک بگڑ جائے گا قیامت سے پہلے حتیٰ کہ لوگ بتوں کی بھی عبادت کرنے لگ جائیں گے۔ حدیث نمبر میں جان بوجھ کر نہیں بتاؤں گا کیونکہ مختلف طبع ہوتے ہیں، حدیث نمبر مختلف ہو جایا کرتا ہے، لیکن کتاب الفتن، باب تغییر زمان اور حتیٰ تعبد الاوثان، یہ کہیں تبدیل نہیں ہوگا۔ جو بھی چھاپا آپ اٹھا لیں، کتاب الفتن، باب تغییر زمان، حتیٰ تعبد الاوثان، اس کے اندر یہ حدیث موجود ہوگی۔ اور صحیح مسلم میں بھی حدیث موجود ہے، کتاب الفتن واشرات الساعہ، باب لا تقوم الساعہ حتی تعبد دوس، آگے وہ پورا ایک باب ہے، حتی تعبد دوس دل خلصہ، کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی حتیٰ کہ دوس قبیلہ اپنے بت ذوالخلصہ کی عبادت نہیں کرے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لا تقوم الساعہ حتی تضطرب الیات نساء دوس حول ذی الخلصہ، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ دوس قبیلے کی عورتوں کی پشتیں ذوالخلصہ کے گرد طواف کرتے ہوئے حرکت نہیں کریں گی، تب تک قیامت قائم نہیں ہوگی۔ اب ذوالخلصہ کیا تھا؟ یہ زمانہ جاہلیت میں دوس قبیلے کا بت تھا، خاص بت تھا جس کی وہ، اس کا مطلب یہ ہے زمانہ جاہلیت میں بھی ہر علاقے کی اپنی سرکار ہوا کرتی تھی، آج نہیں ہے، یہ جب سے شرک ہے تبھی سے چلا رہا، ہر قبیلے کا، ہر علاقے کا اپنا بت ہوا کرتا تھا، یہ جی فلاں سرکار ہے، یہ فلاں قبیلے کا بت ہے، یہ فلاں قوم کا بت ہے، اپنے الہ تقسیم کر رکھے تھے۔ ذوالخلصہ دوس قبیلے کا خاص بت تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب تک ذوالخلصہ کی عورتیں، دوس قبیلے کی عورتیں ذوالخلصہ کے بت کے گرد دوبارہ طواف نہیں کریں گی تب تک قیامت قائم۔ اب بت کا طواف کرنا یہ تو میرے خیال میں توحید ہوگا نا، شرک ہے نا، تو اس سے واضح اور دلیل کیا ہو سکتی ہے؟ دوسری حدیث جو کہ سنن ترمذی، کتاب الفتن، باب ما جاء لا تقوم الساعہ حتی یخرج کذابون، اس کتاب کے اندر یہ حدیث موجود ہے، مسند احمد میں بھی موجود ہے، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 278، اور اسی طرح سے سنن ابی داؤد میں، سنن ابن ماجہ میں، دیگر حدیث کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ یہ روایت کرتے ہیں، لا تقوم الساعہ حتی تلحق قبائل من امتی بالمشرکین، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری امت کے کئی قبیلے مشرکین کے ساتھ نہیں مل جائیں گے، میری امت کے کئی قبیلے جب تک مشرکین کے ساتھ نہیں مل جائیں گے تب تک قیامت قائم نہیں ہوگی۔ وحتی یعبد الاوثان، اور جب تک میری امت کے کئی قبیلے بتوں کی عبادت نہیں کریں گے تب تک قیامت قائم نہیں ہوگی۔ اب اس سے واضح دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ اس امت کے اندر بھی شرک، من امتی کا لفظ موجود ہے، قبائل من امتی، میری امت کے کئی قبیلے وہ مشرکین کے ساتھ بھی ملیں گے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ بتوں کی بھی عبادت کریں گے، اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ قیامت اس وقت تک بھی قائم نہیں ہوگی جب تک کہ 30 ایسے کذاب اور دجال ظاہر نہ ہوں، ان میں سے ہر کذاب اور دجال دعویٰ کرے گا میں بھی اللہ کا رسول ہوں، لیکن وہ سارے کے سارے کیا ہوں گے، وہ جھوٹے ہوں گے، وہ کذاب ہوں گے۔ تیسری اور آخری حدیث، صحیح مسلم، کتاب الایمان، باب اختباء النبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوتہ شفاعت لامتہ، اس جگہ پر موجود ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے اندر ایک دعا کرنے کا اختیار دیا، اور اللہ نے وعدہ کیا کہ وہ دعا اگر آپ کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً اور ضرور قبول کر لے گا وہ دعا۔ تو آپ فرماتے ہیں ہر نبی نے اسی دنیا میں ہی وہ دعا مانگ لی، اسی دنیا میں ہی وہ دعا مانگ لی۔ وَإِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي، لیکن میں نے اپنی اس دعا کو چھپا رکھا ہے، دنیا کے اندر نہیں مانگا، کیوں چھپا رکھا ہے؟ شفاعتاً، کہ سفارش کرنے کے لیے، کب؟ قیامت کے دن، لیکن کس کی سفارش کے لیے میں وہ دعا کروں گا؟
لمن مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، اپنی امت میں سے اس بندے کی سفارش کے لیے میں وہ دعا چھپائے ہوئے ہوں جو میری امت میں سے اس حال میں میرا امتی فوت ہوگا کہ اس نے اللہ کے ساتھ ذرہ برابر بھی شرک نہ کیا ہو، میں اس کی سفارش کرنے کے لیے یہ دعا قیامت کے دن کروں گا۔ اب اس سے واضح اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں میری امت میں سے جو اس حال میں فوت ہوگا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک ٹھہرانے والا نہیں ہوگا، قیامت کے دن یہ دعا میں اس کی سفارش کے لیے کروں گا۔ اس کی، اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ من امت کے لفظ بتاتے ہیں کہ آپ کی امت میں بہت سارے لوگ ہوں گے جو شرک کریں گے، اور جو شرک کریں گے اللہ کے رسول کی سفارش قیامت میں ان کو نصیب نہیں ہوگی۔ جس کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہوگا، جس کے عقیدے کے اندر شرک ہوگا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے دن اس کی سفارش نہیں کریں گے، وہ پیغمبر کی شفاعت سے محروم ہو جائے گا۔ لیکن بڑے تعجب کی بات ہے، یہ بات بھی کہہ کر اکثر لوگوں کو دھوکے میں ڈالا ہوا ہے کہ جی سرکار سفارش کر لیں گے، ہم تو ان کے امتی ہیں، وہ ہمیں جہنم میں کیسے جانے دیں گے، آگ میں کیسے جانے دیں گے؟ تو سفارش بھی کس کی ہوگی؟ جس کے عقیدے میں شرک نہیں ہوگا، اللہ کے رسول خود فرما رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ ساری باتیں بتانے کا، عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج لوگ مختلف ذرائع اور وسیلے اور طریقے اختیار کر رہے ہیں اپنی شرکیہ دعوت کو پھیلانے کے۔ دربار اور مزار کے اوپر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو عین ایمان اور توحید ثابت کرنے کے لیے قرآن کریم کی آیات کا معنی اور مفہوم بگاڑ کر پیش کیا جا رہا ہے، احادیث کے اندر معنوی تحریف کی جا رہی ہے، اور اسی طرح سے باتوں کو اور اسی طرح سے دلائل کو تروڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے تاکہ اپنے غلط عقائد کا دفاع کیا جا سکے۔ یہ ساری باتیں آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اللہ کے لیے کسی ایسے بندے کے دھوکے میں نہ آ جانا، یہ نہ سمجھنا کہ پڑھ تو وہ بھی قرآن رہا ہے، وہ بھی حدیث کا حوالہ دے رہا ہے، اتنے انبار اس نے لگائے ہوئے کتابوں کے، اور 20-20 کتابوں کے جناب حوالے پیش کر رہا ہے، 30-30 کتابوں کے حوالے پیش کر رہا ہے، یہ کتابوں کے انبار، یہ اتنے زیادہ حوالے، یہ ساری کی ساری چیزیں، اور اسی طرح سے اس مولانا کے نام کے ساتھ امام انقلاب، شیخ الاسلام، اور اسی طرح سے فلاں فلاں، مناظر اسلام، مجدد ملت، یہ سارے کے سارے القاب اگر اس کے نام کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں، یہ ساری باتیں آپ کو دھوکے کے اندر نہ ڈالے۔ یہ بات یاد رکھیے، جو بھی اللہ کی توحید کی طرف بلاتا ہے، محمد کریم کی سنت کی طرف بلاتا ہے، وہ نبی کا سچا امتی ہے، اس کی بات کو مانیے، اور اسی طرح سے اس کی بات کو مانتے ہوئے اللہ کی توحید کی طرف آئیں، نبی کی سنت کی طرف آئیں۔ لیکن جو شخص بھی شرک کی دعوت دے رہا ہے، بدعت کی دعوت دے رہا ہے، اور شرک اور بدعت کو لوگوں کے اندر عام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ نبی کا سچا امتی نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے بچائیں، لوگوں کی بڑی بڑی ڈگریاں آپ کو دھوکے کے اندر نہ ڈالیں۔ بڑے تعجب کی بات ہے، آج جیلی ڈگریاں رکھنے والے میڈیا کے اوپر علماء اسلام بنے ہوئے، جیلی ڈگریاں ہاتھ آکے ان کی، جب ڈگری کی تحقیق کی تو شریعت کے اندر بھی، یعنی شریعت کے ساتھ دھوکا، اسلام کے ساتھ دھوکا، لوگوں کو کیا ظاہر کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں جی، میں نے شریعت اسلامیہ کے اندر، علوم شریعہ کے اندر فلاں ڈگری لے رکھی ہے، لیکن جب تحقیق ہوئی تو پتہ چلا جناب کی ڈاکٹریٹ کی ڈگری بالکل جھوٹی تھی، جیلی تھی۔ اسلام کے ساتھ دھوکا، شریعت کے ساتھ دھوکا، مسلمانوں کے ساتھ دھوکا۔ اس لیے اللہ کے لیے، اللہ کے لیے آپ نے یہ باتیں سننے کے بعد اپنے آپ کو ان تمام چیزوں سے بچانا ہے۔ جو شرک ہے وہ شرک ہے، اور جو توحید ہے وہ توحید ہے، اور دنیا کے اندر وہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ حق پر قائم رہے گی، ان کے مخالفین ان کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ آپ کو توحید اور ایمان مبارک ہو، اس کو سینے سے لگائیے، اس توحید اور ایمان کے دامن کو نہ چھوڑیں، اور لوگوں کے جو شبہات ہیں، ان کے جو اشکالات ہیں، ان کے پیچھے لگ کر خامخواہ اپنے عقیدے کو برباد نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک
ہمیں صحیح عقیدے کو سمجھنے کی توفیق دے، جب تک زندہ رکھے اسلام پر قائم رکھے، اور جب موت دے ایمان کی حالت میں موت دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ یہ تھے ہمارے محترم شیخ طارق حفظ اللہ تعالیٰ، جو جالیات غزہ سے ہماری دعوت پہ تشریف لائے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، اور جو قیمتی باتیں انہوں نے کی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ حاضرین محترم، دوستوں، ساتھیوں، بزرگوں، آج کے موضوع کے حوالے سے جو شیخ نے باتیں فرمائی ہیں عقیدہ کے حوالے سے، تو ایک مومن کی اور ایک مسلمان کی زندگی میں عقیدہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، بلکہ اگر کہا جائے تو مبالغہ نہیں کہ سب سے قیمتی چیز ایک مومن کی زندگی کے اندر عقیدہ ہے، اور یہی عقیدہ ہے کہ جو کہ اسے دنیا اور آخرت کی کامیابی سے سرفراز بھی کرتا ہے، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی جنتوں میں داخلے کا مستحق بھی وہ انسان ٹھہرے گا۔ تو آج کے اس پرفتن دور کے اندر، معاشرے کے اندر پھیلی ہوئی بدعات اور شرک کے حوالے سے جو فتنے موجود ہیں، شیخ نے اس حوالے سے گفتگو فرمائی ہے، اور ہماری توجہ اس بات کی طرف دلانے کی کوشش کی ہے کہ ہم خود بھی اپنے عقیدوں کی اصلاح کریں، اور اپنے گرد و پیش میں پھیلے ہوئے جو شرک کے مظاہر ہیں ان سے اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے احباب کو بھی بچائیں، اور جو دین کے لبادے میں جو لوگ معاشرے کے اندر شرک اور بدعات کا فروغ کر رہے ہیں ان سے خود بھی بچیں، اور اپنے احباب کو، اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی بچائیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ عقیدہ، یہ ایک مومن کے لیے دنیا میں بھی اللہ رب العالمین کی رضوان کا جو سبب بنتا ہے، اور آخرت میں بھی جنت میں داخلے کا سبب بنتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ معاشرے کی ایک بڑی اکثریت تو عقائد کے حوالے سے غلط فہمیوں کا اور غلطیوں کا شکار ہے، لیکن ایک ایسا طبقہ بھی معاشرے کے اندر موجود ہے جو اپنے آپ کو اہل توحید کہلاتا ہے، اور اپنے آپ کو اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ ہمارا عقیدہ درست ہے، لیکن عمل کے اندر پھر سستی کا شکار ہو جاتا ہے، اور اپنے تئیں وہ اس زوم کا شکار ہوتا ہے کہ میرا عقیدہ درست ہے، میں اہل توحید میں سے ہوں، اگر میں کوئی عمل نہ بھی کروں یا کوئی غلطی بھی کر لوں تو کیا ہے، جنت تو کا تو میں ٹھیکے دار ہوں۔ میرے بھائیوں، معاشرے میں ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں، تو اس بات سے خبردار ہو جائیے، اپنے آپ کو اس بات کا پابند کر لیجئے کہ جہاں پر اللہ رب العالمین نے اپنے دین کے اندر، قرآن و حدیث کے اندر عقیدے کی طرف بہت زیادہ توجہ دلائی ہے، وہاں پر جا بجا ہمیں یہ تعلیمات بھی ملتی ہیں کہ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا، اور ایک اور جگہ پر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، کہ وہ لوگ جو معاشرے کے اندر ظلم اور زیادتی کرتے ہیں، جو معاشرے کے اندر فساد پھیلاتے ہیں، جو طغیانی اور سرکشی بغاوت اور عداوت پر اترے ہوتے ہیں، یہ سوچ کر کہ ہم تو اہل توحید ہیں، ہمارا تو عقیدہ درست ہے، دنیا میں بھی ہمیں کوئی ایسا نقصان پہنچنے کا احتمال نہیں ہے، اور آخرت کے اندر تو اللہ تعالیٰ کی جنت کے ہم ٹھیکیدار ہیں، تو میرے بھائیوں یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اگر پکڑنے کے اوپر آئے تو چھوٹی بات کے اوپر بھی انسان کو پکڑ سکتا ہے، اور اگر انسان کو اللہ تعالیٰ اس کی نافرمانیوں کی وجہ سے، بدعملیوں کی وجہ سے، باوجود یہ کہ اس کا عقیدہ درست ہو، لیکن اگر اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں ڈال دے اور اس کے اعمال کی سزا اس کو دے کر پھر جنت میں داخلے کا اس کو سزا مستحق ٹھہرائے، تو میرے بھائیوں، کیا ہم اور آپ اس بات کے لیے تیار ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اس ناراضگی، اس غضب اور اللہ کی اس جہنم کی سزاؤں کو ہم برداشت کر سکتے ہیں؟ میرے بھائیوں، ہرگز نہیں۔ وہ جہنم کی سزا کہ جس کا ادنا سا درجہ، وہ جہنم کے اندر جو ادنا جس کو سزا دی جائے گی کہ دو نالین اس کو جہنم کے انگاروں کے پہنائے جائیں گے، اور اس کی وجہ سے اس کی جو دماغ اور اس کی جو کھوپڑی اور جو سر ہوگا، وہ میرے بھائیوں وہ کس طریقے سے ہانڈی کی طرح کھولے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقیدہ بھی جو ہے وہ نصیب فرمائے، درست عقیدہ، عقیدہ توحید، اور اللہ تعالیٰ اعمال صالح کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ وقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ہم شیخ صاحب کے مشکور ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے، اور ہمیں انشاءاللہ مستقبل میں بھی شیخ صاحب سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔